मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हम आपको वेलकम बैक कहते हैं और वहीं से अपने प्रोग्राम का दोबारा आगाज़ करते हैं जहाँ पे हमने मुनक़िद किया था कि खिसारे में है इंसान मगर वो खिसारे में नहीं है जो ईमान ले आए हैं और अमल साले किया है। अब ये रिवायात जैसे हमें तक पहुँची हैं आइमा ताहर अलैहिस्सलाम के ज़रिए से और उनके असहाब के ज़रिए से, उनमें से एक आप वाक़या आपकी पेश खिदमत है कि मेरे छठे इमाम अलैहिस्सलाम इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम तशरीफ़ फरमा थे कि जनाब मुफज़्ज़ल ने पूछा, मौला आपका बेटे जो हैं सरकार कायम कब तशरीफ़ लाएंगे? सरकार कहते हैं ये कब का तयन नहीं हो सकता है, कब नहीं कहना, जब मशीयत इलाही होगी, मंशाए इलाही होगी तब वो ज़ाहिर होंगे। तो पूछा मेरे मौला से जनाब मुफज़्ज़ल ने, कम से कम ये तो बता दीजिए कि वो ज़ाहिर कहाँ से होंगे? कहा जब वो ज़ाहिर तो काबे की छत से होंगे, उतरेंगे जब तो वो काबे की छत पे आएंगे, काबे की छत पे आके इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम खुतबा देंगे, खुतबा दे के लोगों को बुलाएंगे, तालो इला बैतिल्लाह, आओ अल्लाह की बैत की तरफ। जैसे ही ज़हूर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम हो जाएगा, मेरे इमाम फरमाते हैं आलमीन जो है ना इस निदा को सुनेगा और जो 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 ज़ुबान बोलता है हर कोई अपनी ज़बान में उस आवाज़ को सुनेगा और जो लब्बैक कहे के दौड़ेगा वो भी इरादा करेगा तो इमाम की खिदमत में हाजिर हो जाएगा। और मुफज़्ज़ल कहते हैं मौला अब ये बताएं कि ये तो आएंगे जब तो काबे की छत पे आएंगे, जब ये दज्जालियों और सुफियानियों के साथ सरकार जंग के लिए क़याम फरमाएंगे तो क़याम कहाँ से करेंगे, यानी निकलेंगे कहाँ से जंग के लिए? तो मेरे इमाम कहते हैं कि मेरा बेटा कायम जो है वो कूफे की सरजमीन से क़याम करेगा, क़याम करके तो जितने तुग़यानी और ये सुफियानी हैं और जितने सुहूनी हैं इनके ख़िलाफ़ ऐलान जब जंग होगा, पहला हमला जो लिखा रिवायात में, रिवायत मासूमीन में लिखा गया कि जैसे ही पहला हमला होगा जितनी तागूती ताकतें हैं वो लश्कर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम पे हमलावर हो जाएंगी, क्योंकि उनका सरबरा और सरबराई वो शैतान लईन कर रहा होगा। जैसे ही हमला करेगा तो शैतान नारा लगा के कहेगा कि जल्दी करो, कायम के लश्कर पे हमला करो, अपने सिपाहियों को अपने पैरोकारों को कहेगा हमला करो, फतह तुम्हारी होगी। अब वो लश्कर कायम पे पूरी ताकत के साथ हमला करेंगे। जैसे ही वो हमला करेंगे रिवायत मिलती है का मुफज़्ज़ल याद रखना, रजत पे कायम रहना, और जैसे ही लश्कर कायम पे हमला होगा अचानक मेरे इमाम फरमाते हैं कि ज़मीन नजफ़ में ज़लज़ला आएगा। जैसे ही ज़लज़ला आएगा जनाब अली अलैहिस्सलाम नजफ़ की सरजमीन से उठ के निदा दे के कहेंगे, कायम बेटा तसल्ली रख, तेरा सिपाही भी आ रहा है। जैसे ही जनाब अली अलैहिस्सलाम को लश्कर में देखा जाएगा ये रजत बात हो रही है, रजत की बात हो रही है, जैसे ही लश्कर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम इमाम अली अलैहिस्सलाम को देखेगा, देखने के फ़ौरन बाद सदाएं बुलंद हो जाएंगी, नारे की सदाएं बुलंद होगी, लश्कर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम में खुशी की लहर दौड़ जाएगी। और इसका तज़किरा कुरान में भी है, जैसा कि कुरान कह रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह व अरैतन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा। इसके जब आप अमी गहराई में जाके तफसीर आइमा ताहर में पढ़ेंगे, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह, कि जब नस्र और फतह इकट्ठे हो जाएंगे। इससे मुराद क्या है कि जब नस्रुल्लाह और फतहुल्लाह इकट्ठे हो जाएंगे। और क्योंकि अब अपने मकतब फ़िक्र के मुताबिक फ़रामीन आइमा ताहर से जब पूछा गया कि ये नस्रुल्लाह कौन है, ये फतहुल्लाह कौन है, तो मेरे इमाम फरमाते हैं कि नस्रुल्लाह मेरा दादा अली है, फतहुल्लाह मेरा बेटा कायम है। तो सरकार मासूम छठे इमाम ने फरमा दिया, दुनिया वालों जब कायम और अली इकट्ठे हो जाएंगे, अरैतन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, फिर तुम देखोगे लोग फौज दर फौज, जौक दर जौक अल्लाह के दीन में दाखिल होते हैं। क्योंकि इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम जब तशरीफ़ लाएंगे जो दीन होगा वो दीन इलाही होगा, दीन इलाही की तमाम खुराफात को ख़त्म कर दिया जाएगा,
تمام بدعات کو ختم کر دیا جائے گا، وہی دین الہی ہوگا جو منشاء خدا اور رسول و ائمہ کے مطابق ہوگا۔ امام روح زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے کہ جس طرح یہ ظلم و جور سے بھری ہوئی ہے۔ اور اس کے بارے میں ایک روایت اور بھی ملتی ہے، یوم تبدل الارض غیر الارض، کہ اس زمین کو دوسری زمین سے بدل دیا جائے گا، ایسی زمین لائی جائے گی جس پہ نہ کوئی قتل ہوا ہو، نہ ظلم ہوا ہو، نہ ناانصافی ہوئی ہو۔ تو جیسے میں کہہ رہا تھا کہ امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام آئیں گے، جناب علی کے لشکر میں آنا لشکر امام زمانہ میں باعث خوشی ہو جائے گا، رجت کے لیے قبروں سے اٹھایا جائے گا۔ اور اس کے بعد ایک اور روایت ملتی ہے کہ جیسے ہی طاغوتی طاقتیں لشکر امام زمانہ پہ حملہ کریں گی، ایک دوسرا حملہ کیا جائے گا لشکر امام زمانہ علیہ السلام پہ، تو اس وقت کیا ہوگا؟ معصوم فرماتے ہیں کہ دیوار ذوالقرنین پھٹے گی، اور یہ یاجوج اور ماجوج جن کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کیا ہے، جن کا کھانا پینا یہ جانور سانپ بچھو یہ چیزیں کھاتے ہیں، اور دیوار ذوالقرنین جس کا تذکرہ بھی موجود ہے تاریخ میں اور احادیث میں کہ جناب ذوالقرنین نے دیوار بنائی ہوئی ہے لوہے کی آہن کی، جس کے پیچھے یہ ہے، جیسے ہی سرکار کا ظہور ہوگا یہ دیوار ٹوٹ جائے گی، اور جتنے بھی یاجوج ماجوج ہیں یہ نکل کے لشکر امام زمانہ علیہ السلام پہ حملہ کریں گے۔ اتنی شدت کا حملہ ہوگا، ان کی تعداد بہت زیادہ ہوگی، یہ لشکر پہ آ کے جب حملہ کریں گے اس وقت جناب علی بھی موجود ہوں گے، سرکار امام زمانہ علیہ السلام بھی ہوں گے۔ اور دوسری روایت جس کا تذکرہ فرامین ائمہ اطہار میں موجود ہے کہ اچانک زمین کربلا میں زلزلہ آ جائے گا، جناب عباس علمدار بھی اپنی قبر مبارک سے اٹھیں گے اور کہیں گے قائم بیٹا تسلی رکھ، تیرا سپہ سالار آ رہا ہے۔ پھر جو قتال ہوگا جناب علی کے ہاتھ میں ذوالفقار ہوگی، قائم کے ہاتھ میں ذوالفقار ہوگی، پھر قتال ہوگا، پھر لوگوں سے کہا جائے گا اب پڑھو کہ وہ وحدہ لا شریک ہے، کہ میرا نانا محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عالمین میں سب سے بلند و بالا رسول ہے، ختم رسل ہے، میرا دادا علی ولی ہے اللہ کا۔ پھر جو دین قائم ہوگا وہ حقیقی دین ہوگا جس کے بارے میں کہتا ہے قرآن، اللہ کہہ رہا ہے ارأیت الناس یدخلون فی دین اللہ، وہ جو دین ہوگا وہ دین اللہ کا دین ہوگا، اور اللہ کے دین کی بقا ہی وقت کا امام ہے، کیونکہ الذی بے بقاؤ ہی باقیات دنیا، کہ یہ وہی امام ہے جس کی بقا کی وجہ سے یہ دنیا باقی ہے۔ ہمارا امام وہ ہے جس کی وجہ سے کائنات باقی ہے، کیونکہ امام جو ہوتا ہے، زمین کا امام جو ہوتا ہے وہی زمین کا مدبر بھی ہے۔ اللہ کی طرف سے کائنات کا نظام اللہ چلا رہا ہے، لیکن کبھی اپنے فرشتوں کے ذریعے چلاتا ہے، کبھی اپنے نمائندہ خاص کے ذریعے اماموں کے ذریعے چلاتا ہے۔ اور یہی جو لشکر امام زمانہ ہوگا یہ جب کوفے سے نکلے گا روح زمین کی طرف پھیلنا شروع ہو جائے گا، جہاں جہاں سے یہ لشکر امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام گزرتا جائے گا، جتنے کافرین ہیں، جتنے منافقین ہیں، جتنے دشمن خدا و رسول و علی علیہ السلام ہیں، انہیں نیست و نابود کرتا ہوا آگے کی طرف منزل بڑھتی جائے گی، پیچھے پیچھے دین الہی قائم ہوتا جائے گا، شریعت محمد مصطفیٰ کا بول بالا ہوتا جائے گا، جہاں جہاں تک عالمین میں رسول کی حکومت موجود ہے۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، کہ سرکار دو عالم عالمین کے لیے رحمت ہے۔ تو جیسے ہی سرکار قائم کا ظہور ہو جائے گا عالمین میں ہر طرف محمد مصطفیٰ کی شریعت پر عمل ہوگا، ان کی شریعت ہی نافذ ہوگی، ہر طرف دین خدا ہوگا، لوگ دین اسلام میں۔ اور یہ وقت آ جائے گا، میرے امام فرماتے ہیں مفضل یاد رکھنا کہ جب میرا بیٹا قائم آ جائے گا، عدل و انصاف ہوگا، ظلم و جور ختم ہو جائیں گے، لوگ جو خدا اور اس کے رسول کا حق ہے وہ برابر ادا کیا کریں گے۔ اتنا رزق ہوگا لوگوں کے پاس کہ اگر کوئی مومن دوسرے مومن کے پاس جا کے کہے گا میرے پاس زکوٰۃ رکھی ہوئی ہے، میرے پاس خمس رکھا ہوا ہے، تو چاہتا ہے تو لے لے، آگے سے وہ کہے گا میرے پاس تو اپنا اتنا رکھا ہوا ہے، لینے والا نہ ہوگا۔ عدل الہی ہوگا، نظام الہی ہوگا، اور یہ تب ہی ہوگا کہ جب وقت کے امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائیں گے اور لا کے اس دین کے
دین الہی کا بول بالا کریں گے۔ اور ایک اور ضروری بات جو میں یہاں کہہ کے بات کو سمیٹنے کی طرف چلتے ہیں کہ امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کی رعیت بننے کے لیے جو ہم پہ حقوق ہے اس میں سب سے پہلا یہ ہے کہ تم معرفت امام زمانہ علیہ السلام رکھو۔ معرفت امام زمانہ تب ہوگی کہ شیعان حیدر قرار تمام صاحبان ایمان و اسلام حلال رزق کھاؤ، اللہ پر توکل کرو، اس کے رسول پہ توکل رکھو۔ جب یہ آپ کے ذہنوں میں دلوں میں دنیاوی لالچیں ختم ہو جائیں گی پھر معرفت امام آئے گی۔ جب معرفت امام آئے گی تو حقیقی دین کی طرف آپ راغب ہوں گے۔ انشاءاللہ باقی پروگراموں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہوں گا جو رعیت امام زمانہ علیہ السلام اور اشکال امام زمانہ علیہ السلام سے متعلق ہوں گے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد۔ یا مولا یا منتظر ہم